وسلم عليك يا حبيب الله سب کی آواز آئی پڑھو صلی اللہ علیہ یا رب دے زبان مجھ کو مدح سرائی کے لیے یا رب دے زبان مجھ کو مدح سرائی کے لیے جانا ہے مدینے میں گدائی کے لیے سبحان اللہ جانا ہے مدینے میں گدائی کے لیے مدینے سے یہ خدایا پیام آ جائے مدینے سے ہمارے پاس ہمارے